قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. آج کے سبق میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 78 کو گرامیٹیکلی انالائز کریں گے. آیت کی تلاوت آپ نے ابھی سماعت فرمائی اور آیت سکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہے. تو چلتے ہیں اس آیت کے پہلے جملے کی طرف. اس آیت کا پہلا جملہ آپ سکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ. اور اس پہلے جملے میں کیونکہ آپ سرخ رنگ میں جن الفاظ کو دیکھ رہے ہیں وہ حروف ہیں اور چار ہی اسماء ہیں اور ایک فعل ہے. پہلا حرف عطف ہے اور واو عاطفہ ہے جو مضمون کے تسلسل کے لیے جملے کو جملے سے ملا رہی ہے. اس کے بعد دوسرا بھی حرف ہے جو کہ من ہے، حرف جر ہے، اور اس کے بعد مجرور جو ہے وہ ہم اٹیچ ضمیر ہے. اور یہ من ہم جار مجرور جملے کے شروع میں آ رہا ہے، اور اگر جملہ اسمیہ بنا رہے ہوں ہم اس کو تو جملہ اسمیہ میں جار مجرور کبھی بھی مبتدا نہیں بنتا، یہ خبر مقدم ہوتا ہے. تو اسے ہم جملہ اسمیہ بنائیں گے کیونکہ آگے صرف ایک امیونہ ہمیں نظر آ رہا ہے اسم مرفوع فارم میں، کیونکہ اونا کی آواز کے ساتھ مرفوع اسم ہی ہوگا. تو وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ تک اگر رہیں تو منہم جار مجرور یہ خبر مقدم ہو گیا اور آگے أُمِّيُّونَ جو ہے یہ مبتدا مؤخر ہے. أُمِّيُّونَ ایک اسم ہے اونا کی آواز سے، تو جمع مذکر سالم کا یہ اسم ہے اور اس کے مادے کے حوالے سے آپ دیکھ لیں اگلی سکرین پر کہ حمزہ میم میم اس کا مادہ ہے، سے ہی یہ لفظ نکلا ہے اور لکھا ہوا ہے کہ یہ اسم نسبت ہے، ماں سے نسبت والا. پیدائش کے وقت بچہ کچھ نہیں جانتا، اس لحاظ سے أُمِّيٌّ ایسے شخص کو کہتے ہیں جو لکھنا پڑھنا نہ جانتا ہو، ان پڑھ. اور اس کے لیے سورۃ الاعراف کا ریفرنس بھی دیا ہے خان صاحب نے. تو منہم أُمِّيُّونَ یہ آپ کا جملہ اسمیہ بن گیا، کلیئر ہو گیا. اور ترجمہ ہم کریں گے، اور ان میں سے أُمِّيُّونَ کچھ امی ہیں. کچھ اس لیے کر رہا ہوں کہ نکرہ أُمِّيُّونَ استعمال ہوا ہے. اچھا، أُمِّيُّونَ کے بعد حرف آ رہا ہے لا، اور لا کے بعد آ رہا ہے يَعْلَمُونَ فعل مضارع، اور یہ پہلے بھی پچھلی آیت میں بھی ہم نے اسے پوری تسلی سے دیکھ لیا تھا. يَعْلَمُونَ وہ جانتے ہیں، فیل اور فائل ہو گیا. نکرہ کے بعد اگر جملہ آ جائے تو وہ جملہ اس نکرہ کے لیے عام طور پر صفت بن کر استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پر ہم أُمِّيُّونَ کے لیے صفت بنا دیں گے لا يَعْلَمُونَ کو. تو لا يَعْلَمُونَ فیل اور فائل ہو گیا، اور يَعْلَمُونَ فیل اور فائل ہو گیا تو مفعول بھی چاہیے، تو وہ الکتابہ ہے اس لیے کہ منصوب ہے. تو يَعْلَمُونَ الکتابہ فیل فائل اور مفعول بھی بن گیا. تو لا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ یہ جملہ فعلیہ بن گیا أُمِّيُّونَ کی صفت. تو گویا أُمِّيُّونَ موصوف ہوا اور لا يَعْلَمُونَ صفت بن گیا. موصوف مرفوع ہے تو جملے کا اعراب ہم محلاً مرفوع قرار دیں گے. أُمِّيُّونَ مرفوع ہے جسے ہم موصوف بنا رہے ہیں، تو لا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ جو جملہ فعلیہ ہم صفت بنا رہے ہیں اس کا اعراب محلاً مرفوع ہوگا کیونکہ موصوف کا اعراب مرفوع ہے. اور جملہ اگر صفت بن رہا ہے تو اس میں ایک آیت کا ہونا ضروری ہے. تو يَعْلَمُونَ میں جو ہم کی ضمیر ہے جو کہ واو کے طور پہ نظر آ رہی ہے وہ أُمِّيُّونَ کے مطابق ہے، تو گویا آیت بھی بن گیا. تو أُمِّيُّونَ موصوف اپنی صفت کے ساتھ مل کر یہ مبتدا مؤخر بن گیا، اور مبتدا مؤخر اپنی خبر مقدم کے ساتھ مل کر جملہ اسمیہ بن گیا. اور یہاں تک اگر میں ترجمہ کروں تو یوں بنے گا کہ منہم أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ، ان میں سے کچھ امی ایسے ہیں جو کتاب کو نہیں جانتے. اس کے بعد ابھی بات چل رہی ہے الا حرف استثناء ہے، اور حرف استثناء جب آتا ہے تو مستثنا منہو اگر مذکور ہو اور کلام موجب ہو یعنی پازیٹیو کلام ہو تو الا کے بعد جو آئے گا اسم جسے ہم مستثنا کہتے ہیں اس کا منصوب ہونا واجب ہے.
تو مستثنا کے منسوب ہونے کی جو وجوب صورتیں ہیں اس میں سے ایک صورت یہ ہے کہ کلام آپ کا موجب ہو، یعنی پازیٹیو کلام ہو اور مستثنا منہ مذکور ہو جس میں سے آپ نکال رہے ہیں کسی کو، اور پھر ایک صورت یہ بھی ہوتی ہے کہ اگر آپ کا مستثنا منقطع ہو. منقطع مستثنا کسے کہتے ہیں؟ مستثنا منقطع اس مستثنا کہا جاتا ہے جو کہ مستثنا منہ کی جنس میں سے نہ ہو. تو اب یہاں پر امانیہ لفظ آ رہا ہے جو کہ منصوب آ رہا ہے، تو ظاہر بات ہے یہ مستثنا ہے اور مستثنا منصوب آ رہا ہے، لیکن کلام جو ہے یہ آپ کا موجب نہیں ہے، یہ غیر موجب ہے، یعنی منفی آ رہا ہے اس میں. تو اب یہ امانیہ جو ہے، پہلے ذرا اس لفظ پہ بات کر لیتے ہیں پھر اس کے منصوب ہونے کو بھی جسٹیفائی کرتے ہیں. امانی جو ہے یہ میم نون یا مادہ اس کا باب ضربہ یدربو سے استعمال ہوتا ہے. منا یا یمنی یو اصلی، اور منا یمنی منین استعمالی، کسی چیز کا اندازہ یا مقدار طے کرنا، اور دوسرے مانا کسی کو کسی چیز میں مبتلا کرنا. امنیتن یہ ہے اسم ذات اور اس کے معنی ہے اندازہ تخمینہ. پھر زیادہ تر خواہش آرزو یعنی وش فل تھنکنگ وغیرہ کے لیے آتا ہے، اور اس کی جمع ہے امانیو، اور امانیو جو ہے یہ غیر منصرف جمع ہے. گویا کسی چیز کی آرزو کرنے سے اس چیز کے بارے میں دل میں آنے والا تصور یا اندازہ یہ امنیہ کہلاتا ہے، یعنی جس چیز کے بارے میں دل میں اندازے لگائے جائیں اس سے لفظ میں خیالی اندازہ، دل میں باندھے ہوئے اندازے کا مفہوم پیدا ہوتا ہے، چاہے وہ اندازہ اور آرزو حقیقت پر مبنی ہو یا اٹکل پر. کلیئر ہو گیا؟ بلکہ اکثر یہ لفظ اٹکل پچو اندازہ اور خیالی پلاؤ کے مفہوم میں استعمال ہوتا ہے. یہ حافظ احمد یار خان صاحب کا کچھ ٹیکسٹ ہے جو میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں. اور یوں اس میں کذب اور جھوٹ کے معنی پیدا ہوتے ہیں، یعنی جھوٹی آرزو. تو جیسے میں نے عرض کیا کہ اس کے معنی جھوٹی آرزو وش فل تھنکنگ کے ہیں. اب یہ امانیہ جو ہے یہ جسے ہم مستثنا بھی اللہ کہہ رہے ہیں، اور یہ استثنا کون سا بنتا ہے؟ یہ استثنا منقطع بنتا ہے، کیونکہ علم الکتاب جو ہے اور امانی یہ دو بالکل الگ چیزیں ہیں. جیسے اس کی ایگزامپل دیتے ہیں مستثنا منقطع کی، فسجدوا الا ابلیسا، تو ان سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. ابلیس چونکہ فرشتوں میں شامل نہیں تھا نا، یعنی فرشتہ تو نہیں تھا نا، دونوں یعنی مستثنا منہو اور مستثنا دونوں کی جنس مختلف تھی، تو اس لیے ابلیس کا منسوب ہونا فسجدوا الا ابلیس میں اصل وجہ کیا ہے؟ اصل وجہ یہ ہے کہ وہ مستثنا منقطع ہے. کلیئر ہو گیا؟ اور گرامر والے اس کی ایگزامپل یوں دیتے ہیں کہ جانت طلاب، میرے پاس تمام طلبہ آئے، الا حمارن، سوائے گدھے کے. تو اب گدھا جو ہے وہ آنے یعنی طلبہ میں شامل نہیں ہے، تو گرامر والے اس طرح ایگزامپل دیتے ہیں. لیکن بہترین ایگزامپل قرآن سے اگر ہم ڈھونڈنا چاہیں اس کی مستثنا منقطع کی، تو وہ فسجدوا الا ابلیسا کی صورت میں ملتی ہے. تو اب یہاں بھی یہ بتایا جا رہا ہے کہ علم الکتاب اور امانی دو بالکل الگ چیزیں ہیں، اس لیے امانی جو ہے یہاں پر منسوب ہونا لازمی ہے، یعنی یہ وجوباً صورت ہوتی ہے جہاں پر آپ کے لیے مستثنا بی الا کو منسوب لانا واجب ہوتا ہے. تو یوں ہمارا یہ جملہ پورا ہو جاتا ہے، منہم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانیہ. کلیئر ہو گیا؟ اور ان میں سے کچھ امی ایسے ہیں جو کہ نہیں جانتے کتاب کو مگر جھوٹی آرزوئیں. یعنی گویا یوں کہا جا رہا ہے کہ ان کے پاس علم کتاب نہیں بلکہ صرف جھوٹی آرزوئیں ہیں. اس کے بعد اگلا جملہ جو بن رہا ہے جہاں پر آیت ختم ہو رہی ہے، وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. واؤ آپ کا حرف ہے، ان بھی حرف ہے، اللہ پھر ایک حرف ہے، ایک اسم ہے جو کہ ضمیر ہے، اور یظنون ایک فعل ہے. واؤ یہ عاطفہ ہے، کسی نے حالیہ بھی کہا ہے اس کو، اور ان جو ہے یہ حرف نفی ہے، اور حرف نفی ان شرط کے لیے بھی آتا ہے، انا کا مخفف ہو کر بھی آتا ہے، اور ان نفی کے لیے بھی آتا ہے. تو ان جو نفی کے لیے آتا ہے اس کی سب سے بڑی پہچان یہ ہوتی ہے کہ آگے آپ کو الا نظر آ جائے گا. تو یہ ان نافیہ ہے کیونکہ آگے آپ الا دیکھ رہے ہیں، اور ان پلس الا کمبینیشن عام طور پہ حصر کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی حرف نفی اور الا کمبینیشن سے حصر پیدا ہوتا ہے. گویا سمپل جملہ تھا ہم یظنون، اور اس میں حصر پیدا کرنے کے لیے ان اور الا استعمال کیا گیا مبتدا اور خبر کے درمیان. پہلے سے میں نے اس کی ساری ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھ دی ہے. تو ان حرف نفی ہے،
اور ہم جو ہے یہ مبتدا ہے، اور اللہ جو ہے یہ یہاں پر استثناء کے لیے نہیں ہے، کیونکہ کسی میں سے آپ کسی چیز کو نکال نہیں رہے، تو یہاں اللہ یہ حصر کے لیے استعمال ہوا ہے، اور یظنون جو ہے یہ خبر ہے ہم مبتدا کی۔ یظنون پہلے بھی آ چکا ہے، ظن یظنو گمان کرنا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور انہ کی آواز کے ساتھ آ رہا ہے، تو جمع مذکر میں ترجمہ کریں گے، علامت مضارع یا ہے، تو زوا نون نون مادہ ہے اس کا، یظنون وہ گمان کرتے ہیں، لفظی ترجمہ ہوگا۔ اور جملہ فعلیہ جو ہے یہ خبر بن رہا ہے ہم مبتدا کی، تو اس جملہ فعلیہ میں کسی آیت کا ہونا ضروری ہے، تو یظنون میں واو جو نظر آ رہی ہے آپ کو، جس سے ہم کہتے ہیں، وہ آیت ہے جو کہ مبتدا کے مطابق بالکل استعمال ہوئی ہے۔ اور یظنون جملہ فعلیہ کو ہم خبر بنا رہے ہیں، تو خبر چونکہ مرفوع ہوتی ہے، تو یظنون اس جملہ فعلیہ کا اعراب محلن مرفوع ہوگا۔ تو سمپل جملہ تھا جی، اگر میں آپ کے سامنے رکھوں تو یظنون وہ گمان رکھتے ہیں، اس کو میں نے جملہ اسمیہ میں استعمال کیا تو ہم یظنون بن گیا، زور پیدا ہو گیا، وہ تو گمان رکھتے ہیں، اور پھر اس میں حصر پیدا کرنے کے لیے میں نے حرف نفی ان شروع میں لگایا اور مبتدا اور خبر کے درمیان میں اللہ ڈال دیا، تو اس سے حصر پیدا ہو گیا کہ انہم اللہ یظنون، نہیں ہیں وہ مگر گمان رکھتے، یعنی وہ تو صرف گمان رکھتے ہیں، یوں اس کا ترجمہ کیا جائے گا۔ تو الحمدللہ آیت ہماری مکمل ہو گئی، اب پوری آیت کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں۔ وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور ان میں سے کچھ ان پڑھ ہیں، ٹھیک ہے، کچھ ان پڑھ ہیں جو کتاب کا علم نہیں رکھتے، یعنی کچھ ایسے ان پڑھ ہیں جو کتاب کا علم نہیں رکھتے سوائے چند آرزوؤں کے، اور وہ اس کے سوا کچھ نہیں کے گمان کرتے ہیں۔ یہ جو کہا ہے نا اس کے سوا کچھ نہیں، یہ حصر کا مفہوم پیدا کیا جا رہا ہے۔ اگلی سکرین پہ آپ دیکھ لیں، الاعراب کے تحت آپ کو تفصیل مل جائے گی، اور تو اس میں بھی آپ دیکھیں آپ کو الاستثناء المنقطع نظر آئے گا لکھا ہوا، کلیئر ہو گیا۔ اور یہاں پر نیچے بالکل آخر میں اللہ ادات حسر کے طور پہ ذکر کیا گیا ہے، آگے جملوں کا اعراب آ گیا، اور آخر میں آپ دیکھیں تفسیر جلالین میں، وہاں پر مزید ڈیٹیل مل جائے گی، وَمِنْهُمْ أَيُّ الْيَهُود، یعنی یہود میں سے امیونا، اور امیونا کو ذکر کیا ہے کہ عوام ہیں وہ، یعنی عوام کچھ ایسے ہیں جو لا یعلمون الکتابہ، یعنی التورات، یہاں پر الکتاب سے مراد التورات ہے، الا لیکن امانیہ اپنی خوشکن باتیں، ٹھیک ہے، غلط بے بنیاد کہ ان کے بڑوں نے بتلا دی ہیں اور انہوں نے ان پر اعتماد کر لیا ہے۔ تو الحمدللہ جی آیت نمبر 78 ہماری یہاں پر مکمل ہوگی، ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے لیکچر میں نئی آیت کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ قرآنی نبض حیاتی، قرآنی طہر ذاتی، قرآنی عصمت امری، قرآنی طوق نجاتی، قرآنی نبض حیاتی، قرآنی طہر ذاتی، قرآنی عصمت امری، قرآنی